کیا آپ کے بھی دانتوں کا رنگ چائے کافی سگریٹ یا ٹوبکے کے استعمال کی وجہ سے خراب ہو گیا ہے اور آپ کو لگتا ہے کہ دانت سفید کرنا مہنگا مشکل اور وقت ضائع کرنے والی چیز ہے تو یہ ویڈیو آپ کی زندگی بدل سکتی ہے کیونکہ میں آپ کو بتاؤں گا وہ سچ جسے سن کر آپ حیران رہ جائیں گے باقی گھر پر دانت کیسے صاف ہو سکتے ہیں کیسے سفید کیے جا سکتے ہیں وہ بھی آسان قدرتی اور سیف طریقوں کے ذریعے تو آخر تک جڑے رہیں کیونکہ یہ ویڈیو آپ کے لیے بہت اہمیت رکھی ہے اس میں میں آپ کو بتاؤں گا ایسی ایسی ٹپس جو اکثر کر مریض میرے کلینک پہ آتے ہیں ان کو یہ ٹپس کافی حد تک فائدہ دیتی ہیں اگر آپ نے میں کبھی نمک بیکنگ سوڈا لیمو یا ٹوتھ پاؤڈر استعمال کیا ہے تو آپ اپنے دانتوں کو خود نقصان پہنچا رہے ہیں جی ہاں دوستو دانت سفید کرنے کی کوشش میں لوگ اکثر اپنے کو تباہ کر دیتے ہیں جس کی وجہ سے ان کے دانتوں میں ٹھنڈا گرم لگنے کے ساتھ ساتھ ان کو مسونوں کی بھی تکلیف بڑھ جاتی ہے یعنی ان کے مسونوں میں سے خون آنے کے ساتھ ساتھ مسون خورے کی وجہ سے دانتوں کی جڑوں سے پیچھے ہٹنا شروع ہو جاتے ہیں جس کے سبب ان کے دانت وقت کے ساتھ ساتھ کمزور پڑ جاتے ہیں لیکن گھبرائے نہیں میں آپ کو وہ پانچ سیف سائنٹیفکلی پروون اور ڈینٹسٹ اپروچ طریقے بتاؤں گا جو گھر میں آسانی سے کیے جا سکتے ہیں سب سے زیادہ جو عام چیز آپ نے دیکھی ہوگی وہ ہے آپ کا ٹوتھ وائٹننگ پیسٹ اکثر کر مارکیٹ میں جو موجود ہوتی ہیں آپ کی وائٹن ٹوتھ پیسٹ اس میں کافی انگریڈینٹس ہوتے ہیں جو آپ کے دانتوں کی چمک کے ساتھ ساتھ آپ کے ٹوتھ انعمل کو بھی خراب کر سکتے ہیں اگر ان میں یہ چیزیں زیادہ مقدار میں ہوں تو وہ آپ کے دانتوں کو حساس بنا سکتی ہیں یعنی آپ کے دانتوں کو کمزور کر سکتے ہیں نمبر ون آ جاتا ہے ہائیڈروجن پراکسائڈ اور اس کے ساتھ ساتھ پر آکسائیڈ اور مائلڈ ایبریسیو اگر ایبریسیو کی مقدار بہت زیادہ ہے تو یہ بہت ہی آپ کے دانتوں کے انیمل کے لیے خطرناک ہو سکتا ہے اور اس کے استعمال سے آپ کے ٹوتھ انیمل کو کافی لاس ہو جاتا ہے کافی نقصان پڑ جاتا ہے جس کے سبب آپ کو ٹھنڈا گرم لگنے کے ساتھ ساتھ چائے کافی اور پانی وغیرہ پینے پر آپ کو کافی درد محسوس ہوتا ہے اور ساتھ ہی ساتھ اس میں جو ٹوٹ پیسٹ ہوتی ہے وائٹننگ ٹوٹ پیسٹ اس میں آپٹیکل برائٹنس ہوتے ہیں اگر ٹوٹ پیسٹ میں یہ چیزیں نارمل کنڈیشن میں موجود ہیں تو یہ آپ کے دانتوں یعنی انیمل لیے کافی سے ہیں اگر یہ زیادہ مقدار میں ہیں تو یہ آپ کے انیمل کو پی کر سکتی ہے خراب کر سکتی ہے اور سب سے زیادہ جو ٹوٹ پیسٹ میں دیکھی جاتی ہے وہ ہے آپ کے دانتوں کی صفائی اور صحت اگر ٹوتھ پیسٹ زیادہ جاگ بناتی ہے اور آپ کے دانتوں کو صحیح سے صاف نہیں کرتی تو یہ بھی آپ کے لیے بہتر نہیں ہے کیونکہ آپ کا مقصد آپ کے دانتوں کو صاف کرنا ہے نہ کہ جاگ بھگن بنانا دوسرا سب سے زیادہ جو موسٹ کامن ٹریٹمنٹ یا آپ ایسے بولیں کہ گھریلو علاج استعمال کیا جاتا ہے وہ ہے ناریل کے تیل سے قدرتی دانتوں کی صفائی وہ ہے آپ کی آئل پولنگ یہ ایک پرانا آیورویدک ٹیکنیک ہے طریقہ کار ہے جس سے آپ اپنے دانتوں کی اور مسڑوں کی صحت کو بہتر بنانے کے ساتھ ساتھ آپ کے دانتوں کے جو اوپر سے خراب داغ دبے اور اسٹینس بنے ہوتے ہیں جو زیادہ تر چائے کافی سگریٹ اور امپراپر ٹوت برشنگ کی وجہ سے آپ کے دانتوں کے اوپر ایک پلاک سخت فلم بن جاتی ہے جسے ٹارٹر کہا جاتا ہے یہ کھانے کے چھوٹے چھوٹے ذرات سے جمع ہو کر آپ کے دانتوں کے اوپر بن جاتا ہے جس کی وجہ سے آپ کے دانت پیلے دکھنا شروع ہو جاتے ہیں اور ساتھ ہی ساتھ آپ کے دانتوں کے جو مسوڑے ہیں ان میں خرابی آ جاتی ہے مطلب کہ آپ کے دانتوں میں جنجوائٹس کا پرابلم بڑھ جاتا ہے آپ کو سیمیل کا پرابلم بدبو کا مسئلہ بھی دن بہ دن بڑھتا ہی جانا جاتا ہے اور آپ کے دانتوں اور مسوڑوں سے خون نکلنے کے ساتھ ساتھ آپ کے مسوڑوں میں ماسکورے کا پرابلم بن جاتا ہے جو قدرتی طور پر آگے چل کر وقت کے ساتھ ساتھ پیر پرابلم بن جاتا ہے یعنی اب آپ کے دانت ہلنا شروع ہو جاتے ہیں دانتوں میں ویکنیس آ جاتی ہے دانت کمزور پڑ جاتے ہیں اور ساتھ ہی ساتھ دانتوں میں حساسیت بڑھ جاتی ہے تو اس کو آپ ناریل کے تیل کے ذریعے آئل پلنگ ایک طریقہ کار ہے جس کے ذریعے آپ اپنے منہ کی صحت کو بہتر بنانے کے ساتھ ساتھ آپ اپنے دانتوں کے داغ کو بھی بہتر کر سکتے ہیں خراب دانتوں کے جو داغ ہوتے ہیں اس کو رمو کر سکتے ہیں اس کے طریقہ کار کا آپ تھوڑا توجہ سے سن لیں آئل پولنگ میں ایسا ہوتا ہے کہ ایک ناریل کا چمک تیل لیں اس کو اپنے منہ میں اچھی طریقے سے گھمائیں اور اپنے پورے دانتوں پر کوشش کریں کہ بہتر نمون سے یہ گھوم جائے اور کوشش کریں ایک تو دو منٹ تک جتنا آپ ہو سکے اپنے دانتوں کو یہ آئل پولنگ جو آئل ہے اس کو گھماتے رہیں تاکہ آپ کے دانتوں کا جو رنگ ہے وہ خراب بہتر سے بہتر ہوتا جائے اور آپ کے دانتوں کی صحت بھی بہتر ہو اس میں آپ کے مسوڑوں کی بھی ہیلتھ جو ہے وہ بہتر ہوتی ہے کیونکہ یہ آئل جو ہوتا ہے یہ لبریکنٹ مطلب کہ ایک ہٹ پیدا کرتا ہے جس کے ذریعے آپ کے مسوڑے گروہ ہونا شروع ہو جاتے ہیں جس کے سبب آپ کے مسوڑوں میں دوبارہ سا ایک گروتھ ہونا شروع ہو جاتی ہے جو آپ کے دانتوں کے ارد گرد بننا شروع ہو جاتی ہے اور جو آپ کی حساسیت ہوتی ہے دانتوں میں وہ نیچرلی امپروو ہو جاتی ہے اور اس کے ساتھ ساتھ یہ جو آپ آئل پلنگ کے دوران اپنا آئل جو منہ میں سے اسپٹ کریں گے وہ بیسن میں نہیں کرنا کیونکہ بیسن کے کی جو پائپ ہوتے ہیں وہ جم جاتے ہیں بلاک ہو جاتے ہیں ٹھنڈ کی وجہ سے موسم کی وجہ سے تو اس کو آپ ڈسٹ بن میں یوز کریں گے دوسرا جب آپ آئل پلنگ کر چکے ہوں تو آئل پلنگ کے بعد جو ہے آپ اپنا گرم پانی سے اپنے منہ کو کلی وغیرہ کریں گے تاکہ آپ کے منہ میں جو آئل کا اثر ہے وہ کافی حد تک بہتر اور صاف ہو جائے یہ بہت ہی آسان ہے اس میں اتنا نقصان بھی نہیں ہے یہ نیچرل ہے یہ آپ کی اورل ہیلتھ کو بہتر بناتا ہے آپ کی منہ کی سانس جو ہے اس کو خوشبودار رکھتا ہے اور ساتھ ہی ساتھ آپ کی مسوڑوں کی ہیلتھ کو امپروو کرنے میں کافی حد تک نیچرلی آپ کا ایک مددگار ہوتا ہے ایک نیچرل ٹریٹمنٹ کے ساتھ ساتھ آپ کی اورل ہیلتھ کے لیے بہت ہی قیمتی ہوتا ہے اس کے ساتھ ساتھ اکثر مارکیٹ میں اویلیبل جو وائٹننگ اسٹپس ہوتی ہیں آپ اسے اپنے گھر پر صحیح سے استعمال کر کے آپ اپنے دانتوں کو چمکدار خوبصورت اور وائٹ کر سکتے ہیں سفید بنا سکتے ہیں اور ان وائٹننگ اسٹپس میں موسٹ کامنلی جو انگریڈینٹ ہوتے ہیں وہ ریکمنڈیڈ طور پر اور کنٹرول کنسنٹریشن میں یوز کیے جاتے ہیں جو آپ کے دانتوں کو حساس کم بناتے ہیں سفید زیادہ بناتے ہیں اور یہ آپ کے دانتوں اور مسوڑوں کے لیے بھی بہتر ہوتے ہیں اگر صحیح سے آپ اس کو استعمال کرتے ہیں تو یہ آپ کے لیے کافی حد تک فائدہ مند ثابت ہو سکتی ہے اگر آپ چاہتے ہیں کہ اس پر میں ایک ویڈیو بناؤں تو کمنٹ میں ضرور آپ شیئر کریں اپنا تجربہ اگر آپ نے پہلے اسے استعمال کیا ہے تو اس کے ریزلٹ کے مطابق آپ اپنی تجربات شیئر کر سکتے ہیں تاکہ دوسرے لوگوں کو بھی اس کا فائدہ ہو اور ساتھ ہی ساتھ ایکٹیویٹیڈ چارکول یہ بھی ایک پرانا طریقہ کار ہے جس میں آپ اپنے دانتوں کو کافی حد تک چمکدار بنا سکتے ہیں اس میں کیا ہوتا ہے کہ جو چارکول ہوتا ہے آپ کے ٹوٹ انیمل کو اسکریپ کرتا ہے جس کے ذریعے آپ کے جو دانتوں کے اوپر ٹارٹر، پلاک اور کلکلوس بنا ہوتا ہے وہ ریمو ہو جاتا ہے یا آپ کے ٹی کافی اور سموکنگ کی وجہ سے جو داغ بن جاتے ہیں اس میں کافی کمی آ جاتی ہے اس میں ایک چیز یاد رکھیں اگر آپ کے دانتوں کے جو داغ ہیں بہت زیادہ گہرے ہیں بہت زیادہ مطلب کہ ٹاٹر جو ہے بہت زیادہ مقدار میں ہے اور سخت ہے تو کوشش کریں کہ آپ سے ایک بار اپ کریں اگر یہ کے کے ہوم ریمیڈیز ٹریٹمنٹ ہے جو ہوم ریمیڈیز ہوتے ہیں وہ آپ کے ایکچوئل ٹریٹمنٹ نہیں ہوتا یہ آپ کا سپورٹو ٹریٹمنٹ ہوتا ہے کہ آپ کوشش کر کے تھوڑا سا اپنے حساب سے جتنا ہو سکتا ہے آپ اپنے دانتوں کو صحت کو بہتر بنانے میں ٹرائی کر سکتے ہیں مگر یہ آپ کا فل ٹریٹمنٹ نہیں ہوتا یہ چیز ذہن میں ضرور رکھیے گا کیونکہ زیادہ تر لوگ یہی سمجھتے ہیں کہ یار ہم نے کافی چیزیں یوز کی مگر ہم کو فائدہ نہیں ہو رہا ہے تو اس کا یہی مین وجہ ہو سکتی ہے کہ ان کے دانتوں کے جو داغ ہوتے ہیں وہ زیادہ گہرے ہوتے ہیں سموکنگ کی وجہ سے یا چائے کافی یا گٹکا پان چھالیہ کھانے کی وجہ سے ان کے دانت کافی خراب ہوتے ہیں گندے ہو جاتے ہیں جو آپ کے نارمل ہوم ریمیڈیز کے ذریعے گھریلو علاج کے ذریعے گھریلو جو سپورٹی ٹریٹمنٹ ہے اس کے ذریعے ایسو فید نہیں ہو پاتے اور دوسرا آپ نے کافی سنا ہوگا سوشل میڈیا پر تو کافی لوگ بتاتے ہیں کہ کچھ ایسے نیچرل فورس ہیں کھانے ہیں خاص کر کے فروٹس ہیں جس کے استعمال کے سبب آپ کے دانتوں کا جو داغ دبے وغیرہ اسٹینس ہیں وہ بھی کافی حد تک ختم ہو سکتے ہیں مگر اس کا مجھے تجربہ اتنا خاص نہیں اگر آپ نے ان چیزوں کو استعمال کیا ہے تو وہ چیزیں آپ نوٹ کر لیں سب سے زیادہ ہے سیب کا استعمال اگر آپ سیب روٹینلی بیسس پر استعمال کرتے ہیں تو اس میں نیچرلی ایسڈ ہوتا ہے جو آپ کے دانتوں کو اسٹرینس جو داغ ہوتے ہیں اس کو ریمو کرنے میں کافی حد تک فائدہ دیتا ہے اور ساتھ ہی ساتھ گاجر کا استعمال اور اسٹرابری سے بھی کہا جاتا ہے کہ آپ کے ٹوتھ انیمل کو تو لاس نہیں ہوتا ٹوتھ انیمل میں سینسیٹیوٹی وغیرہ تو نہیں ہوتی مگر آپ کے دانتوں میں چمک ایک بڑھ جاتی ہے مگر ان کا جو آپ کو یہ فائدہ ہوگا کہ یہ نیچرل چیزیں رچ ہوتی ہیں منرس میں مختلف جو مائکرو نیوٹرینٹس ہوتے ہیں جو آپ کی صحت کے لیے کافی فائدہ مند ہوتے ہیں جیسے کہ آپ کا ٹوتھ انیمل ہے وہ کیلش ہائیڈروک ایپیٹائٹ سے بنتا ہے اگر یہ چیزیں آپ کے ان فوڈ میں ہیں تو وہ آپ کے انیمل کی, کی ریمنرائزیشن میں کافی حد تک فائدہ مند ثابت ہوں گی جس کے ذریعے آپ کے ٹتھ انیمل کا جو کلر ہے وہ سفید اور چمکدار بنے گا اور ساتھ ہی ساتھ ایک ہوتا ہے ہوم ٹوتھ بلیچنگ یہ کنٹرول محنت کے ذریعے آپ اپنے دانتوں کو چمکدار سفید اور وائٹ بنا سکتے ہیں یہ ایک سیف پروسیس ہوتا ہے جس میں ہائیڈروجن پر سوس مقدار میں پائی جاتی ہے جو آپ اپنے کارٹن اور ٹری کے ذریعے اپنے دانتوں کے اوپر لگاتے ہیں اور ہفتے میں دو سے تین مرتبہ یوز کرتے ہیں یہ مگر اپنے ڈینٹسٹ سے ریکمنڈیڈ طور پر آپ صحیح طریقے سے سیکھ کر جب استعمال کریں گے تو آپ کے دانتوں کا رنگ جو ہے کافی حد تک بہتر ہو جائے گا آپ نے سوشل میڈیا پر دیکھی ہوں گے سب سے زیادہ لیمو اور بیکنگ سوڈا کا استعمال ہے نمک کا استعمال ہے یہ چیزیں یا کبھی کبھی ایسا ہوتا ہے کافی لوگ بولتے ہیں کہ آپ بیٹری کا پانی استعمال کریں اس سے کیا ہے کہ اس میں زیادہ مقدار میں ایسیڈک کنٹینٹ ہوتے ہیں جو کنٹرول مینر میں نہیں رہتی جو آپ کے دانتوں کے اوپر استعمال کرنے سے آپ کے دانتوں کا انیمل لاس ہو جاتا ہے ویک پڑ جاتا ہے کمزور پڑ جاتا ہے جس کے سبب آپ کے دانتوں میں ٹھنڈا گرم حساسیت بڑھ جاتی ہے یہ آپ کے مسوڑوں کو بھی خراب کر سکتا ہے اگر زیادہ مقدار میں کی جائے خاص کر کے بیکنگ سوڈا کا استعمال یہ آپ کے مسوڑوں کو بھی خراب کر سکتا ہے بہت ہی کمزور ہوتے ہیں تو جب آپ یہ چیزیں زیادہ مقدار میں یوز کرتی ہیں اور ساتھ ہی ساتھ ایگریسو برش یوز کرتے ہیں تو آپ کے مسوڑے پیچھے ہٹنا شروع ہو جاتے ہیں جسے ماسخورا کہا جاتا ہے سب سے زیادہ جو عام چیز میں آپ کو بتانے والا ہوں وہ ہے آپ کا لانگ ٹرم وائٹن کیسے ہو تو یہ چیزیں آپ ڈیلی بیسس پر کریں گے تو آپ کو کافی حد تک فائدہ ہوگا اور آپ کے منہ کی صحت بی... جو ہے وہ کافی حد تک امپروو ہو جائے گی وہ سب سے زیادہ اہم چیز ہے آپ کا برشنگ ٹیکنک برشنگ ٹائم ڈیلی بیسیر پر ٹیکنیک کریں کہ آپ دو مرتبہ اپنے دانتوں کو سافٹ برش استعمال کریں اور ہو سکے تو کھانا کھانے کے بعد استعمال کریں آدھا گھنٹہ گھنٹہ بعد اور مگر آپ کو کھانا کھانے کے بعد ہی استعمال کرنا ہے اور ساتھ ہی ساتھ جو فلورائیڈ ٹوتھ پیسٹ ہوتے ہیں اس کا استعمال لازمی کریں کیونکہ جو فلورائیڈ ٹوتھ پیسٹ ہے آپ کی ٹوتھ ریمنلائزیشن میں جو آپ کا ویک ہو جاتا ہے اس کو اسٹرانگ کرنے میں کافی حد تک فائدہ دیتا ہے اور بعد میں جو کیڑا وغیرہ لگ جاتا ہے وہ اس کو کافی حد تک روکتا ہے اور ساتھ ہی ساتھ اگر آسانی ہو تو آپ ماؤتھ واش کا بھی استعمال کر سکتے ہیں مگر اس کو روٹین کے بنیاد پر بالکل بھی نہیں کرنا چاہیے کیونکہ آپ کا منہ ڈرائی ہو جاتا ہے خشک ہو جاتا ہے جس کے سبب آپ کو مختلف سانس کی تکلیف اور بدبو کی تکلیف کے ساتھ ساتھ اور الکیوٹی میں آپ کو دانتوں کے کیڑے کا مسئلہ مسوروں کا مسئلہ ہو سکتا ہے جب آپ کو کافی حد تک منہ خشک رہنے کی تکلیف رہتی ہے تو یہ آپ کو کافی تکلیف دے سکتی ہے اور ساتھ ہی ساتھ جو چیزیں آپ کے دانتوں کے رنگ کو خراب کرتی ہیں اس کو کم سے کم استعمال کریں جیسے چائے کافی سگریٹ نسوار پانچال استعمال کرتے ہیں تو ان چیزوں کو کم سے کم ہو سکے تو بالکل بھی استعمال نہ کریں تو یہ آپ کی دانتوں کی جو لانگ ٹرم وائٹننگ ہے اس کو کافی حد تک برقرار رکھ سکتے ہیں میرے کلینک میں جو ٹریٹمنٹ ہوتا ہے اس کا ایک مائلڈ ورژن گھر پر بھی کیا جا سکتا ہے وہ ہے آپ کا ہوم میڈ ٹوتھ بلیچنگ یہ ایک ریکمنڈیڈ ڈینٹسٹ کے طرف سے ٹریٹمنٹ ہوتا ہے جس میں آپ اپنے دانتوں کو سفید رکھ سکتے ہیں مگر یہ چیزیں آپ کو تب ہی فائدہ دیں گی جب آپ ان کو سیکھ کر صحیح طریقے پر استعمال کریں گے اگر آپ چاہتے ہیں کہ میں آپ کے دانتوں کے مطابق ایک پرسنل وائٹننگ روٹین بنا کر دوں تو کمنٹ میں وائٹننگ پلان لکھیں اور اگر ویڈیو پسند آئے تو لائک اور شیئر ضرور کریں اور میرے چینل پہ نئے ہیں تو چینل کو ضرور سبسکرائب کرنا